नमल। बहुत सी सांसें एक साथ रुकी थीं। हुनैन बिल्कुल सुन्न हो गई। उसामा शैल हो गया। अहमद ने फिक्रमंदी से गहरी सांस ली। जवाहिरात मुस्कुराई। नौशरवान बेचैन हुआ। फारिस ने इज़्तिराब से पहलू बदला। ऐसे में ज़ुमर ने गर्दन मोड़कर फारिस को देखा और पलकें झपक कर उसे तसल्ली दी। सिर्फ वो पुरसकून थी या साथी जो कटहरे में गर्दन तने खड़ा था। उसके चेहरे पे इत्मीनान था। फिर वो धीरे से बोला, क्या आप अपना सवाल दोहराएंगे कारदार साहब? कमरा अदालत में फिर से मुक़द्दस सन्नाटा छा गया था। सदी यूसुफ, क्या आपने इन दो अफराद का कत्ल किया है? हाशिम ने तस्वीर फिर से दिखाते हुए चबा चबा कर पूछा। जुमर खड़ी हुई। ऑब्जेक्शन योर ऑनर। इस सवाल का केस से क्या ताल्लुक़ है? ताल्लुक़ है योर ऑनर। हमें अदालत को दिखाना है कि इल्ज़ाम लगाने वाला खुद कैसे किरदार का हामिल है। योर ऑनर, वकील दिफा को सदी यूसुफ पे कत्ल का इल्ज़ाम लगाना है तो उसके लिए वो अलग से पिटीशन दायर कर सकते हैं, लेकिन कानूनी शहादत के तहत वो गवाह को डिस्क्रेडिट करने के लिए उसके ऊपर बगैर सबूत के ऐसे इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। वो बुलंद आवाज़ में बोली थी। जज साहब ने जवाबन हाशिम को देखा। वो फ़ौरन बोला, योर ऑनर, कानूनी शहादत के तहत अगर गवाह का किरदार केस की सच्चाई जांचने के लिए ज़रूरी है तो ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं। मिसेस उमर को कानूनी शहादत दोहराने की अशद ज़रूरत है। योर ऑनर, क्या हमारा कानून आर्टिकल 13 में ये नहीं कहता कि किसी शख्स से ज़बरदस्ती सेल्फ इंक्रिमिनेटिंग सवाल नहीं पूछा जा सकता? वो बहस कर रही थी, यानी ऐसा सवाल जिसके जवाब में उसको एतराफ़ जुर्म करना पड़े। हाशिम दो बदू बोला, मगर योर ऑनर, वो मुल्ज़िम की दफ़ा होता है, जैसे नौशरवान के पास खामोश रहने का हक़ है। सदी यूसुफ इस केस में मुल्ज़िम नहीं है, गवाह है। और जहाँ तक गवाह की बात है तो कानूनी शहादत आर्टिकल 9 के तहत किसी गवाह को सेल्फ इंक्रिमिनेशन के बावजूद खामोशी का हक़ नहीं है। गवाह जवाब देगा, भले जवाब में उसे एतराफ़ जुर्म करना पड़े। गवाह को जवाब देना है। मगर योर ऑनर, मज़ीद जुमर कुछ कहने लगी थी कि जज साहब ने हाथ उठाकर उसे रोका। सदी यूसुफ मुल्ज़िम नहीं है, गवाह है, और गवाह का किरदार जानना वाकई ज़रूरी है। इसलिए मैं चाहूँगा कि सदी यूसुफ जवाब दे। एतराज़ रद्द किया जाता है। उन्होंने सदी को इशारा किया। जुमर गहरी सांस लेकर बैठी। हुनैन ने बेइख्तियार दिल पे हाथ रखा। फारिस ने बेचैनी से पहलू बदला, मुट्ठी लबों पे जमाए। वो फिक्रमंदी से सामने खड़े सदी को देख रहा था। सदी ने गहरी सांस ली और फिर वो अल्फाज अदा किए, मैंने किसी को कत्ल नहीं किया। और ये बात आप अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहते हैं? हाशिम ने आवाज़ में ताज्जुब भर के दोहराया। जी हाँ, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ कि मैंने इन दोनों आदमियों को कत्ल नहीं किया। आपको मालूम है परजुरी क्या होती है सदी यूसुफ? कोर्ट में झूठ बोलना कितना बड़ा जुर्म है? हाशिम अब तासुब से पूछ रहा था। जी मुझे मालूम है। परजुरी वो होती है जो हाशिम तुम अपने हर गवाह से यहाँ करवाओगे, मगर मैं झूठ नहीं बोल रहा। उसने उसी एतमाद से चेहरा उठाकर जज साहब को देखा। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में किसी इंसान को कत्ल नहीं किया। हाशिम नफ़ी में सर हिलाता कागज़ लेकर जज के चबूतरे की तरफ आया। योर ऑनर, ये दोनों कत्ल सादी यूसुफ नहीं किए हैं। और मगर सादी की बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी। वो कह रहा था, मैंने इन दो इंसानों की जान ज़रूर ली है योर ऑनर, मगर मैंने इन्हें कत्ल नहीं किया। बहुत सी सांसें एक दफ़ा फिर रुकी थी। चंद लम्हे को तो हाशिम भी सन्नाटे में रह गया। जज साहब ज़रा मज़ीद तिरछे होकर बैठे। वो अब पूरी तरह से सदी की तरफ मुतवज्जे थे। योर ऑनर, कुमार नामी गार्ड ने मुझे कत्ल करना चाहा था। कैद के दौरान मैंने अपने बचाव के लिए उसको मारा था। फसीह भी मुझे कत्ल करने आया था और मैंने अपने बचाव के लिए उसको मारा। योर ऑनर, सेल्फ डिफेंस की आलमी तारीफ़ के मुताबिक ये कत्ल नहीं होता, दीन में ये गुनाह नहीं होता। सो मैंने गुनाह किया है न कत्ल। मैंने सिर्फ इनको मारा है। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मगर मैं इनका कातिल नहीं हूँ। अपनी जान बचाने के लिए मुझे उनको मारना था, ये मेरा हक़ था। कमरा अदालत में अजीब सी खामोशी छा गई। हाशिम ने बहुत बार लब खोले फिर बंद किए। उसे ऐसे जवाब की तवक्को न थी। नौशरवान बिल्कुल सुनसा साथी का चेहरा टुकर टुकर देख रहा था। वो कैसे इतने लोगों के सामने किसी को मारने का इतराफ़ कर सकता है? इतना बहादुर वो कैसे था? बिलाकर हाशिम जज साहब की तरफ मुतवज्जे हुआ। मगर हम कैसे मान लें कि ये सेल्फ डिफेंस ही था?
یور آنر، سعدی یوسف ایک پاکستانی شہری ہے اور وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی جرم کرے گا پاکستان پینل کو اس پہ اطلاع حاصل ہوگا۔ ملک واپس آنے پہ قانون کے مطابق اس سے تفتیش کی جائے گی اور اگر جرم ثابت ہو گیا تو سزا بھی سنائی جائے گی۔ یہ سیلف ڈیفنس تھا یا نہیں، اس کا فیصلہ بھی عدالت کرے گی۔ یور آنر، میری معزز عدالت سے استدعا ہے کہ سعدی یوسف کے اس اعتراف جرم کی بنا پہ ایک JIT تشکیل دی جائے جو اس کے ان جرائم کی تفتیش اور تحقیق کرے اور پھر اسے پروسیکیوٹ کیا جا سکے۔ یور آنر، زمر مسکرا کر کھڑی ہوئی اور چبوترے کی طرف بڑھی۔ میرا خیال ہے کہ کاردار صاحب کو اپنا کرمنل لا دہرانے کی اشد ضرورت ہے۔ سب کی نگاہیں سعدی سے ہو کر زمر کی طرف اٹھیں۔ ایکسکیوز می، ہاشم نے ناگواری سے پوچھا تھا۔ زمر نے مسکرا کر کندھے اچکائے۔ قانون شہادت کے جس آرٹیکل 9 کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت نے گواہ کو خاموش نہ رہنے کا حکم دیا ہے، جناب عالی، اسی آرٹیکل 9 میں لکھا ہے کہ گواہ ملزم نہیں، گواہ کو خاموشی کا حق حاصل نہیں ہے، چاہے اس کا بیان اس کے اپنے وجوب کو ملوث جرم ظاہر کرے۔ اس نے مسکرا کر ہاشم کی آنکھوں میں دیکھتے وقفہ دیا، بشرطیہ کہ اس بیان کی بنیاد پہ اگر دوسرے کوئی ثبوت یا گواہ نہ ہوں تو اس شخص کو پروسیکیوٹ نہیں کیا جا سکتا۔ پھر جج کی طرف چہرہ گھما کر فاتحانہ انداز میں بولی، یور آنر، ہمارا قانون کہتا ہے کہ گواہ کے اپنے اعتراف جرم پہ اس کو قانونی حفاظت حاصل ہے۔ ہاشم کاردار یا کسی کے پاس ایسے کوئی ثبوت یا گواہ نہیں ہے جو سعدی یوسف کو مجرم ظاہر کرے۔ سعدی یوسف کے خلاف کہیں بھی کسی بھی قسم کا کوئی کیس اس ایک اعترافی بیان پہ نہیں کھولا جا سکتا۔ دراصل ہاشم کاردار اس بات کو صرف ایک اسکینڈل بنا کر سعدی کو ڈسکریڈٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے میں چاہوں گی کہ معزز عدالت کاردار صاحب کو یہ یاد دلائے کہ عدالتی حکم نامے کے تحت کئی ہفتے سے اس ٹرائل پہ میڈیا میں بحث منع ہو چکی ہے، اس لیے وہ ان باتوں کو میڈیا پہ نہیں اٹھا سکتے۔ ہاشم کا چہرہ بے بسی بھرے غصے سے متغیر ہو چکا تھا۔ یور آنر، ایک آدمی اپنے منہ سے 2 بندے مارنے کا اعتراف کر رہا ہے اور نہ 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 نہ، جج صاحب نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس کی بات کاٹی۔ مسز عمر کا پوائنٹ ویلڈ ہے، گواہ کو پروٹیکشن حاصل ہے۔ آپ نے اپنے منہ سے کہا ہے کہ سعدی یوسف اس کیس میں گواہ ہے، ملزم نہیں۔ اگر نوشیروان کاردار اپنے منہ سے اعتراف جرم کرتا تو عدالت اس کو پھانسی کی سزا فوراً سنا دیتی کیونکہ وہ اس کیس میں ملزم ہے۔ سعدی یوسف گواہ ہے اور گواہ کو قانونی حفاظت حاصل ہے۔ مگر یور آنر، کم از کم آپ کو کوئی اور سوال پوچھنا ہے کاردار صاحب؟ اب کے جج صاحب نے تلخی سے پوچھا تھا۔ ہاشم چند لمحے غم و غصے سے وہیں کھڑا رہا، پھر گہری سانس لی اور سر چٹکتا سعدی کے سامنے آیا۔ زمر مسکرا کر مڑی اور ایک چٹ جنگلے کے پیچھے کرسیوں پہ بیٹھے حنین کی طرف بڑھائی۔ حنا، جس کو اب سانس آئی تھی، اس نے وہ چٹ فوراً سے فارس کو پاس کی جو بظاہر تنے تاثرات کے ساتھ بیٹھا تھا مگر اعصاب اب ڈھیلے پڑ چکے تھے۔ اس نے کاغذ کھولا، اندر زمر نے لکھا تھا، ڈیئر ہسبینڈ، یونیورسٹی کلاسز میں ہر وقت مجھے دیکھنے اور میری محبت میں گرفتار رہنے کی بجائے اگر تھوڑا بہت قانون پڑھ لیا ہوتا تو آج یہ قانون معلوم ہوتا تمہیں۔ فارس نے استغفر اللہ کہہ کر سر جھٹکا، منہ کا ذائقہ تک کڑوا ہو گیا تھا۔ بازو بڑھا کر حنین کا قلم اچکا اور نیچے کچھ لکھا، پھر کاغذ طے کر کے آگے پاس کیا۔ ادھر ہاشم کی آواز گونج رہی تھی، سونیا کی پچھلی سالگرہ پہ، یعنی 1 سال پہلے، کہ یہ درست ہے کہ آپ سب سے نظر بچا کر میرے کمرے میں گئے تھے؟ یہ درست نہیں ہے، میں نظر بچا کر نہیں، سب کے سامنے کھلم کھلا گیا تھا۔ کیوں؟ زمر تک کاغذ پہنچا تو اس نے اسے کھولا۔ آدھی توجہ سعدی کی طرف تھی۔ میں نے قانون پڑھ کر کیا کرنا تھا؟ دنیا جہان کے لوگوں کو انصاف دلانے کے لیے آپ موجود ہیں نا؟ میں تو آرام سے ڈنر کرنے جا رہا ہوں اپنے سے پیچھے بیٹھی خوبصورت لڑکی کے ساتھ۔ وہ کہہ رہی ہے کہ اسے ایک ثبوت دینا ہے مجھے۔ زمر نے اب کے گردن موڑ کر اسے گھورا تو آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ فارس نے آنکھوں میں سادگی لیے شانے اچکا دیے۔ زمر نے کر کے سر واپس پھیر لیا۔ ادھر سعدی کہہ رہا تھا، میں باتھ روم گیا تھا اور چند منٹ میں واپس آ گیا تھا۔ تو آپ میرے گھر سے کچھ چرا کر نہیں نکلے تھے؟ میں نے کوئی نیکلس یا زیور نہیں چرایا تھا، نہ کوئی نقدی وغیرہ۔ سعدی یوسف خان، مجھے صرف اتنا بتائیں کہ جب آپ نے گھر جا کر اپنے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا تو اس میں سے کوئی نیکلس نکلا یا نہیں؟ چونکہ میں نے کوئی نیکلس نہیں چرایا تھا، اس لیے میں نے جب کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا تو اس میں سے کوئی نیکلس نہیں نکلا، اس نے مزے سے دہرایا۔ حنین نے گہری سانس لی۔ وہ سچ کہہ رہا تھا، نیکلس حنا نے اس کے کوٹ سے نکالا تھا، خود اس نے نہیں۔
आप झूठ बोल रहे ہیں۔ خیر میں کیا کر سکتا ہوں؟ چلیے یہ تصویریں دیکھیے۔ ساتھ ہی ہاشم اب اس کو پروجیکٹر اسکرین پہ چند شارٹس دکھا رہا تھا۔ یہ ہارون عبید کے اس ہوٹل کی بیسمنٹ کی تصاویر ہیں جہاں مبینہ طور پہ آپ کو قید رکھا گیا بقول آپ کے، لیکن جب میڈیا کے نمائندے وہاں گئے تو یہاں جالے لگے تھے اور برسوں کا کاڑ کباڑ پڑا تھا۔ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ سعدی نے ایک نظر اسکرین کو دیکھا۔ میرے یہاں سے نکلنے کے قریباً 1 ماہ بعد میڈیا کے نمائندے یہاں گئے۔ ایسا سیٹ اپ کرنے کے لیے 1 دن بھی بہت ہوتا ہے۔ تو آپ ابھی بھی مصر ہیں کہ نوشروان کردار نے آپ کو یہاں قید رکھا؟ ہاشم نے مصنوعی تعجب ظاہر کیا۔ وہ کنکھیوں سے زمر کو دیکھتا رہا، اس کے اٹھ کر آبجیکشن چلانے کا انتظار کرتا رہا، مگر وہ اطمینان سے بیٹھی قلم دانتوں میں دبائے رہی۔ اس نے اپنا گواہ تیار کر کے بھیجا تھا۔ ذرا اس تصویر کو زوم کیجیے گا کردار صاحب، یہ اس طرف سے۔ سعدی اطمینان سے انگلی اٹھا کر کہہ رہا تھا۔ ہاشم نے سر کو خان دیا اور متعلقہ جگہ سے زوم کیا۔ یہ کونے میں دیوار پہ، سعدی اشارہ کر کے بتانے لگا۔ جی بالکل، ان گندے کاڑ کباڑ کے ڈبوں کے پیچھے دیوار پہ چند لکیریں نظر آ رہی ہیں۔ عدالت میں جمع کروائی تصاویر میں بھی یہ لکیریں واضح ہیں۔ ہارون عبید کے آدمیوں نے ان کو اس لیے چھوڑ دیا کہ شاید یوں یہ دیوار مزید خستہ لگے، مگر یور آنر یہ پوری 247 لکیریں ہیں۔ 21 مئی سے 22 جنوری تک کے دن میں نے گن رکھے تھے، میں روز ایک لکیر لگاتا تھا۔ آپ ان کو گنوا کر دیکھ لیں۔ یہ اتفاق نہیں ہو سکتا کہ یہ بھی اتنے ہی ہوں جتنے دن میں قید میں رہا ہوں۔ وہ اعتماد اور سکون سے بول رہا تھا۔ ہاشم ایک دم لاجواب ہو گیا تھا۔ جج صاحب اپنی دلچسپی سے ان تصویروں کو دیکھ رہے تھے، پھر انہوں نے فائل میں ایک نکتہ نوٹ کیا۔ سعدی یوسف، آپ کا کہنا ہے کہ آپ کو کاردارس کے آدمی نے پاسپورٹ دیا اور یوں آپ ملک واپس آ گئے؟ ہاشم نے موضوع بدلا۔ جی، کاردارس میں سے ہی کوئی تھا۔ حنین نے فوراً سے فارس کو دیکھا۔ آدھا کاردار؟ وہ ڈٹائی سے سامنے دیکھتا رہا۔ لیکن آپ کے پاسپورٹ کے مطابق آپ افغانستان بھی رکے تھے، کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ وہاں آپ کا کیا کام تھا؟ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی فائلوں کے درمیان سے ایک شفاف پیکٹ نکالا اور اوپر جج صاحب کے سامنے رکھا۔ سعدی بالکل سن رہ گیا۔ پاسپورٹ ٹکڑے ٹکڑے تھا، یہ وہی تھا جو اس نے پھینکا تھا؟ اب کہ ہاشم نے فاتحانہ نظروں سے سعدی کو دیکھا۔ کیا آپ کے افغان طالبان گروہوں سے تعلقات ہیں سعدی یوسف، یا یہ سارا ڈرامہ آپ فساد پھیلانے کے لیے کر رہے ہیں؟ ایسا کچھ نہیں ہے، سعدی بولا تو اس کی آواز غصے سے کانپی تھی۔ آبجیکشن یور آنر، اس بات کا کس سے کیا تعلق؟ وہ فوراً کھڑی ہوئی۔ اوور رولڈ، تعلق تو ہے، جج صاحب نے ہاتھ اٹھا دیے۔ یور آنر، سعدی یوسف نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگلی سماعت پہ دفاع اس بات کے خلاف ریبوٹل ثبوت پیش کرے گا جو یہ ثابت کریں گے کہ سعدی یوسف طالبان کے اعلیٰ کار کے سوا کچھ نہیں ہے۔ ہاشم نے سرد مہری سے جج صاحب کو اطلاع دی۔ یور آنر، میں دہشت گرد نہیں ہوں، میں نیسکام کا ایک انجینئر ہوں، میرے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں۔ وہ پھٹ پڑا تھا، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ میں انصاف مانگنے آیا ہوں عدالت میں، یہ مجھے ایسے دہشت گرد برانڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کی آنکھیں گلابی پڑ رہی تھیں، بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ زمر نے اسے کٹہرے سے اترنے کا اشارہ کیا۔ ہاشم نظر انداز کر کے اب اختتامی الفاظ دہرا رہا تھا۔ وہ دل برداشتہ سا وہاں سے اترا۔ فارس اپنی نشست سے گھوما اور مڑ کر ابدار کو دیکھا۔ آپ کے پاس واقعی کچھ ہے مجھے ڈنر پہ دینے کے لیے؟ سنجیدگی سے پوچھا۔ وہ آخر سے مسکرائی۔ جی، ایک ٹائپ ان کیمرے میں ریکارڈ مسز کاردار کا وہ حکم نامہ جو ثابت کرتا ہے کہ فصیح سعدی کو مارنے گیا تھا۔ چاہے تو جو وقت اور جگہ میں نے ٹیکسٹ کی ہے ادھر آ جائیے گا۔ میں 2 لوگوں کی ٹیبل بک کر چکی ہوں۔ مجھے اپنی زبان دیں کہ آپ اسے ڈنر پہ ساتھ لائیں گی۔ وعدہ؟ اس کی آنکھیں بہت محبت سے چمکی تھیں۔ وہ خاموش رہا۔ کورٹ روم سے سب سے پہلے ابدار نکلی تھی، پھر کاردار۔ نوشروان نکلتے ہوئے بالکل شل سا کہہ رہا تھا۔ اس نے 2 قتل کا اعتراف کیا، مگر اسے کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ کیا پاگل پن ہے یہ؟ سوری سر، مگر اسے لا آف دا لینڈ کہتے ہیں۔ عامر اس کو سمجھاتا ہوا باہر جا رہا تھا۔ یہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ پولیس یا کوئی اور کسی سے جبری اعتراف جرم نہ کروا سکے۔ ان کی آوازیں مدھم ہوتی گئیں۔ وہ پانچوں ایک ساتھ باہر نکلے تھے۔ راہداری میں تیز بہتے ہجوم کے باوجود وہ رکے کھڑے تھے۔ آپ نے بھائی 2 لوگ، حنین کہتے کہتے رک گئی۔ یہ وقت نہیں تھا ایسی باتوں کا، کیونکہ پہلی دفعہ سعدی پریشان لگ رہا تھا۔
और फारिस को असर नो गुस्सा चढ़ गया था। तुमने मुझे कहा था कि तुमने वो पासपोर्ट डिस्पोज ऑफ कर दिया है, ये डिस्पोज ऑफ किया है तुमने। वो दबा दबा सा घुराया था, साथ में उसे खा जाने वाली नज़रों से घूर भी रहा था। मैंने कर दिया था, मुख्तलिफ जगहों पे फेंका था, किसी को क्या पता मैं इधर आ रहा हूँ। कैसे किसी ने उसको उठाया फिर जोड़ा, वो सब परेशान हो गया था। इट्स ओके, इतना मसला नहीं है, सुमन ने स्वभाव से कहते हुए तसल्ली दी। ये तुम्हारा सेल्फ डिफेंस मवाद थी, तुम्हें कोई इस पे कुछ भी साबित नहीं कर सकता। हमें इस वक्त डॉक्टर सारा पे फोकस करना है, उनको गवाही देनी होगी हर हाल में। फारिस ने एक मलामती नज़र इन दोनों पे डाली और सर झटक आगे बढ़ गया। हुनैन उसके पीछे लग गई। शोर हजूम और इस सारी चहल पहल के दरमियान में से गुजरती वो बिलाकर उसकी रफ्तार से जा मिली। तो हाशिम अब इस पासपोर्ट के ज़रिए भाई को दहशतगर्द साबित करेगा। भाई बहुत हर्ट होगा, हम उसका हर्ट कैसे कम करें। वो फिक्रमंद और नाखुश लगती थी। फारिस ने रफ्तार हल्की कर दी, फिर चंद गहरी सांसें अंदर खींची। हमें अब इस बात को यकीनी बनाना होगा हुनैन कि तमाम गवाह दुरुस्त गवाही दें, और सबसे पहले हमें सारा को राज़ी करना होगा। हमें जुमर और सादी की मदद करनी होगी और इस ट्रायल को संजीदा लेना होगा। वो अभी से समझाते हुए कह रहा था। हना सर हिलाती सुन रही थी। टीम जुमर की मदद करना सो बोरिंग, वो नाराज़गी से बोली थी। कचहरी के बाहर लंबी स्याह शीशे वाली कार्स की तवील कतार लगी थी। जवाहरात को के हर पेशी पे आने की ज़रूरत न थी, लेकिन वो हर दफ़ा नया स्याह डिज़ाइनर वेयर और नई ज्वेलरी पहनकर ज़रूर आती। उसे मालूम था कि हाशिम जीत जाएगा, सो वो इस सारे दौरानिए में भरपूर मीडिया अटेंशन से फ़ायदा उठा रही थी। इस वक्त भी वो अपनी कार में आकर बैठी तो अमर फ्रंट सीट पे बैठा मोबाइल देख रहा था। जवाहरात ने एक नज़र नौशरवान और हाशिम की गाड़ियों को आगे निकलते देखा, फिर उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। ये आबदार फारिस वगैरह के साथ क्यों बैठी है? वो तो 2 माह से हर पेशी पे आकर उधर ही बैठती है, जाहिर करना चाहती है कि हमारे साथ नहीं बैठना उनको। वो मोबाइल से खेलता हुआ बोला था। कार अब सड़क पे दूर दौड़ रही थी। और तुम कहाँ थे? आते साथ ही गायब हो गए। फिर तुम और फारिस बारी बारी कोर्ट रूम में दाखिल हुए थे। हाँ अमर, वो दरमगर गहरी नज़रों से उसे देखते हुए बोली थी। अमर ने पूरे सुकून से चेहरा मोड़ा। गाजी ने बुलाया था मुझे, वो बात करना चाहता था। वो पूरे एतमाद से उसे बता रहा था वो इस मुकदमे से खुश नहीं है। आपके लिए पैगाम भिजवाया है कि डॉक्टर सारा को तंग न कीजिएगा, वरना वो हर हद तक जाएगा। तुम्हारा दोस्त रहा है, कुछ और पूछा नहीं उसने तुमसे? अगर मैं इतनी आसानी से बताने वालों में से होता तो आपकी कार की फ्रंट सीट पे ना बैठा होता, मुस्कुराकर ताबेदारी से बोला था वो। जवाहरात के लब भी मुस्कुराहट में ढल गए, सर को खम दिया और बाहर देखने लगी। उसे अमर पे पूरा एतमाद था।